बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने सबके बाल नोच लिए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने सबको सामने बिठा के बेइज्जत कर दिया है। फलक जावेद को इस्लामाबाद से उठा लिया गया है। इमरान खान के हक में एक बड़े फौजी अफसर की गवाही आ गई है। रावलपिंडी की मसाजिद में अजीबो गरीब ऐलानात कर दिए गए हैं। फ्रांसीसी सदर के साथ अमेरिका में एक वाकया पेश आ गया है। जब वहां पर पहुंचे तो डोनाल्ड ट्रंप का वहां पर प्रोटोकॉल था, उन्हें वहां पर रोक दिया गया और उन्होंने वहां से डायरेक्ट डोनाल्ड ट्रंप को कॉल की। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये सब कुछ आपके साथ शेयर करेंगे, वीडियो मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा से खिताब किया। ये खिताब नहीं था, इस तरह से समझ लें कि सामने बिठा के बेइज्जत करना था। दुनिया के ममालिक के बड़े बड़े लोग वहां पर मौजूद थे, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर्स, सबको सामने बिठा के 57 मिनट जो है डोनाल्ड ट्रंप बोले हैं। सबको थप्पड़ भी मारते रहे हैं, सबको सुनाते भी रहे हैं, पूरी दुनिया को कह दिया कि आप सब गलत है, सब गलत कर रहे हैं, सबको ठीक होने की जरूरत है। पूरी दुनिया में अगर कोई अच्छा काम किया गया तो डोनाल्ड ट्रंप ने किया है। पूरी दुनिया में हर चीज़ की बेहतरी के लिए डोनाल्ड ट्रंप सब कुछ कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा तक को सुना दी गई हैं। उनसे कहा गया कि आपका क्या काम है। आपका काम है जंगों को रोकना। जंगें भी मैं रुकवाता हूँ, 30 साल की जंगें भी मैंने रुकवाई हैं। सारा कुछ मैं कर रहा हूँ, मुझे नोबेल प्राइज़ नहीं चाहिए, मैं जंगें रुकवा सकता हूँ। आप लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं। नाज़रीन, यूरोप को भी सुना दी हैं, इंडिया को भी सुना दी हैं, चाइना पर भी चढ़ दौड़े हैं। सबको एक एक करके सुनाते गए हैं, सबके बाल नोचते रहे हैं। लेकिन मिजाल के कोई आगे से बोल भी सकता हो, सबको चुप करके सुनना है, क्योंकि अमेरिका के पास जो पावर है वो दुनिया में किसी के पास भी नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप जिसको नोबेल प्राइज देने के लिए बहुत कुछ कहा गया, उसका कहना है कि मैं जंगें रुकवा सकता हूं। लेकिन नाज़रीन, इस दुनिया के लिए, इस खित्ते के लिए, इस पूरे के पूरे कुरे अर्ज के लिए सबसे खतरनाक पर्सनैलिटी अगर कोई इस वक्त एग्जिस्ट करती है तो वो है डोनाल्ड ट्रंप। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप जो है खुद कुछ भी करें सब सही होता है। आज सबको सामने बिठा के क्या कुछ किया गया है सब सुनते रहे हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने एक एक करके सबको सुनाई है। सबसे कहा है कि आप लोग कोई भी अपना काम नहीं कर रहे। यहां तक अक़वाम मुत्तहिदा की बिल्डिंग के ऊपर भी बात करते रहे कि ये बिल्डिंग मेरी कंपनी ने बनाई, सब कुछ ठीक था। उसके अंदर भी खामियां निकालते रहे कि जब से मैंने काम छोड़ा है तो यहां पर ये खामी आ गई है, यहां पर वो खामी आ गई है, हर चीज को। नाज़रीन, ये होती है पावर। डोनाल्ड ट्रंप को अपनी पावर का भी अंदाजा है। उन्हें पता है कि सामने बैठे लोग जो है मजबूर हैं, उनकी मुंह के ऊपर टेप लगा दी गई है, वो कुछ बोल नहीं सकते। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप वहां पर खड़े होकर सबके बाल नोचते रहे और सब वहां बैठ के चुप करके अपने बाल जो है नचवाते रहे। डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत बुरा किया है, लेकिन मिजाल के कोई आगे से एक लफ्ज भी बोल सके। नाज़रीन, इस वक्त अगर देखा जाए तमाम के तमाम ममालिक की इस कदर ज़्यादा बेइज्जती की गई है। डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर सबको बुला के बेइज्जत कर दिया है, सबकी बेइज्जती की गई है। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त दुनिया अगर बात की जाए कि दुनिया इस वक्त कहाँ पे खड़ी है, तो दुनिया इस वक्त जो है वाकई तबाही के दहाने के ऊपर खड़ी हुई है। सबको मालूम है कि अमेरिका इस वक्त दुनिया में अमन चाहता है या जंग चाहता है, सबको मालूम है। लेकिन सब खामोश हैं। न तो फ़लस्तीन के ऊपर बात की गई, न तो गज़ा के ऊपर बात की गई। अगर बात की भी गई तो डोनाल्ड ट्रंप ने एहसान कर दिया और ये कह दिया कि मैं भी चाहता हूं कि फ़लस्तीन जो है एक रियासत के तौर पर हो, लेकिन हमास को नहीं चाहता। ये सब कुछ भी वाज़ेह तौर पर कहा गया। बहुत कुछ है जो वहां पर कहा गया, उसकी डिटेल्स में जाएं तो बात बहुत लंबी हो जाएगी। किस्सा मुख्तसर यह है कि डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिका के अंदर प्रोटोकॉल था और वहां पे फ्रांसीसी सदर भी उसी रोड के ऊपर पहुंच गए। उनका प्रोटोकॉल पहुंचा तो उन्हें पुलिस ने वहां पर रोक दिया कि आपको जाने की इजाजत नहीं है, चूंकि बड़े चौधरी साहब यहां से गुजर रहे हैं और अभी आपने रुकना है। और वहां पर एक इंटरेस्टिंग चीज सामने आई। वहां से फ्रांसीसी सदर गाड़ी से बाहर निकल के आ गए। उन्होंने वहां से डोनाल्ड ट्रंप को कॉल मिला दी और बहुत ही इंटरेस्टिंग गुफ्तगू की। उनसे कहा कि आपको पता है कि इस वक्त क्या हो रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने आगे से जो भी कहा, फ्रांसीसी सदर ने कहा कि मैं आपके प्रोटोकॉल में फंसा हुआ हूं, आप थोड़ा जल्दी कर दे ताकि मुझे भी रास्ता मिल जाए। हंसी मजाक में बात होती रही। लेकिन नाज़रीन, क्या वो फ्रांसीसी प्रेसिडेंट नहीं है? प्रोटोकॉल तो उनको सबसे पहले मिलना चाहिए था। अमेरिका के अंदर भी डोनाल्ड ट्रंप को प्रोटोकॉल मिल रहा है। बाकी दुनिया के प्रेसिडेंट हों, प्राइम मिनिस्टर्स हों, उन सबको लाइन में लगा दिया जाता है। नाज़रीन, एक वीडियो सामने आई है जिसमें शहबाज शरीफ और इसहाक डार की भी मुलाकात हुई है। डोनाल्ड ट्रंप से 37 सेकंड का ये वीडियो क्लिप है जिसमें मुलाकात हुई है। डोनाल्ड ट्रंप ने वहां पे उनसे हैंड शेक किया। क्या गुफ्तगू हुई, बॉडी लैंग्वेज से अंदाजा कुछ किया भी जा सकता है, लेकिन वहां पर रस्मी सी गुफ्तगू हुई है। एक मुलाकात वहां पर हुई है। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका अपनी पावर का भरपूर फायदा उठा रहा है, सबको जलील कर रहा है। और सबसे बुरी बात यह कि हम सब जो है अमेरिका के हाथों जलील हो रहे हैं। यहां पर एक बयान आपके सामने रखेंगे ईरान का।
یہ واحد ملک ہے ناظرین، یہ واحد ملک ہے کہ جو امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں۔ اب بھی وہاں کے راہبر کا ایک بیان آیا ہے، راہبر کے بیان کے اندر کیا ہے ہم آپ کے سامنے یہ بیان رکھتے ہیں۔ امریکہ کے ساتھ اب بھی مذاکرات سے ایران کو نقصان ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی بھی غیرت مند قوم دھمکیوں کے سائے میں مذاکرات کو قبول نہیں کرے گی۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے یہ بیان دیا ہے۔ ناظرین، یہ ہوتی ہیں قومیں، یہ ہوتے ہیں ممالک، یہ ہوتی ہے غیرت۔ ایک امریکہ ہے، پوری دنیا ذلیل ہو رہی ہے، پوری دنیا کے پریزیڈنٹس کو، پرائم منسٹر کو سامنے بٹھا کے ڈونلڈ ٹرمپ بالوں سے پکڑتے ہیں، بال نوچتے ہیں، کھینچتے ہیں اور سب کھنچوائے جا رہے ہیں۔ ایک واحد ایران ہے، ایک واحد ایران ہے کہ امریکہ آنکھیں دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو ایران آنکھیں نکال لیتا ہے۔ ناظرین، اسے کہتے ہیں پاور، اسے کہتے ہیں غیرت۔ اگر آپ کے اندر غیرت ہو، پاور ہو، تو پھر آپ کے سامنے دنیا کا سب سے بڑا چودھری بھی وہ ایک لفظ تک نہیں بول سکتا۔ ناظرین، کاش کہ کوئی ایک بھی دنیا میں اور ملک ہوتا جو کہ ایران بن سکتا تو یقیناً پھر امریکہ کو جواب بھی مل جاتا۔ ناظرین، سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کے سامنے رکھتے ہیں، عمران خان کے کیس میں ایک گواہی سامنے آئی ہے اور یہ گواہی دینا ہے بریگیڈیئر احمد کی، جو کہ عمران خان کے کیس میں سب سے اہم گواہ ہیں، توشہ خانہ کیس 2 کے اندر اہم گواہ ہیں۔ انہوں نے کیا گواہی دی ہے؟ ان کی گواہی عمران خان کے حق میں جا رہی ہے، بڑی گواہی ہے۔ توشہ خانہ کیس کے سب سے مستند اور قابل اعتماد گواہ MSPMI کے بریگیڈیئر احمد نے بیان دیا ہے کہ پروٹوکول اور دستاویزات مکمل تھیں اور PM نے، پرائم منسٹر یعنی کہ عمران خان نے کوئی بھی احسان نہیں مانگا۔ کیس کو غیر سنجیدہ بے بنیاد بناتا ہے، جس میں PMI کے پرائم منسٹر عمران خان کے دیگر تمام کیسز کی طرح مقدمہ چلانے کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ ناظرین، یہ بیان دیا گیا ہے، عمران خان کے حق میں بڑی بڑی گواہیاں آ رہی ہیں، لیکن سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس وقت نظام عدل و انصاف جو ہے مفلوج ہو چکا ہے۔ عمران خان کے حق میں عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہی نہیں ہے، نہ تو عدالتوں کو اختیار ہے کہ وہ فیصلہ کر سکتی ہیں۔ فیصلہ جہاں سے ہونا ہے، جہاں سے ہو رہا ہے، سب جانتے ہیں۔ جب تک وہاں سے فیصلہ نہیں آئے گا، عام صحافی بیانات دے رہے ہیں کہ عمران خان جو انہیں 10 سال کی سزا ہو جائے گی، عمران خان کے باہر آنے کے کوئی بھی چانسز نہیں ہیں، عمران خان اگر یہ کریں گے تو سزائیں ختم ہو جائیں گی۔ عام صحافی، ناظرین طلعت حسین بول رہے ہیں، ناظرین جاوید چودھری جیسے صحافی باتیں کر رہے ہیں۔ عدالتوں کو نہیں معلوم عمران خان کے ساتھ کیا ہوگا، صحافیوں کو سب معلوم ہے سزائیں کتنی ہوں گی، آزادی کیسے ہوگی، سب جانتے ہیں۔ یہ ہے پاکستان کا نظام عدل و انصاف۔ لیکن ناظرین، یہ بڑی گواہی ہے، عمران خان کے حق میں بڑی بڑی گواہیاں آ رہی ہیں، لیکن سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ یہ گواہیاں آتی رہیں گی، لیکن جب تک نظام نہیں چاہے گا عمران خان کی آزادی کے لیے کوئی بھی راہ نہیں نکلے گی، چونکہ نظام جو ہے سب کچھ نے پکڑ کے رکھا ہوا ہے۔ جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری دنیا کو اپنی گرفت میں کیا ہوا ہے، اس وقت پاکستان کے اندر بھی ایک نظام ہے جس کے قبضے میں عدالت بھی ہے، انصاف بھی ہے، سب کچھ ہے۔ ناظرین، راولپنڈی کی مساجد سے ایک اعلان سامنے آیا ہے۔ اس اعلان میں کیا کہا گیا ہے؟ آنند فانند کل رات اعلانات کیے گئے ہیں اور کہا گیا ہے کہ جس کے گھر میں افغانی رہتے ہیں، جس کے کرایہ دار افغانی ہیں، انہیں فوراً نکال دیا جائے، ان کی معلومات دی جائے۔ اگر ایسا نہیں کیا جائے گا تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ اچانک اعلانات ہوئے ہیں۔ افغانستان کے بارے میں منسٹرز کے بڑے بڑے بیانات ہیں کہ اگر افغانستان نے پاکستان پر حملہ کیا تو یہ حملہ سعودی عرب پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ افغانستان پاکستان کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اس وقت افغانیوں کے خلاف آپریشن جاری ہے اور بہت ہی بڑے لیول کے اوپر آپریشن جاری ہے۔ ناظرین، فلک جاوید کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے، کازانی ہائٹ سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ گرفتاری بھی بہت نرالی گرفتاری ہے۔ اسے گرفتاری کہا جائے، اسے کہا جائے کہ اٹھا لیا گیا ہے، اس میں کیا مناسب چیز آپ کے سامنے سچویشن رکھتے ہیں۔ ناظرین، فلک جاوید کا مسئلہ کیا تھا؟ فلک جاوید جو ہے 9 مئی کے کیسز میں مطلوب تھی، 2 سال سے مفروری کی زندگی جی رہی تھی، کبھی کہیں پر چھپتی تھی، کبھی کہیں پر چھپتی تھی۔ اب بھی وہ پشاور کے جلسے میں شرکت کے لیے آئی، اسلام آباد ٹھہری، ایک جگہ جا کر ٹھہری، وہاں پہ مخبری ہو گئی، وہ جگہ انہوں نے تبدیل کی اور کازانی ہائٹس کے اندر آ گئی، وہاں پر بھی آنند فانند انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ موقع پر موجود لوگوں کا کہنا ہے کہ وہاں پر پولیس کی گاڑی آئی، وہاں پر ویگو ڈالے آئے، وہاں پر لینڈ کروزر آئی، وہ آ کے رکی، اچانک آنند فانند پولیس نکلی، کازانی ہائٹس کے اندر گئی، 10 سے 15 منٹ کے اندر فلک جاوید کو وہاں سے گرفتار کر کے باہر لایا گیا، پراڈو کے اندر بٹھایا گیا اور وہ فراٹے بھرتی وہاں سے نکل گئی۔ پھر ایک چھوٹی گاڑی کے اندر جو فلک جاوید کا باقی سامان رکھا گیا، یعنی کہ ان کی گرفتاری لمبی ہے، انہیں قیام کرایا جائے گا، اس لیے ان کا سامان بھی اٹھا کر وہاں پر رکھ دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس طرح سے اٹھایا جانا کیا اسے گرفتاری کہا جائے گا؟ گرفتاری تو یہ ہے کہ پولیس کے پاس جو ہے کیس ہو، اس کے بعد جو ہے پولیس آ کر اس کیس کی بنیاد کے اوپر گرفتار کرے، ان کے پاس وارنٹس بھی ہونے چاہیے، سارا کچھ ہونا چاہیے۔ جس طرح سے فلک جاوید کو گرفتار کیا گیا ہے، اسے گرفتاری کہا جائے گا یا اٹھانا کہا جائے گا؟
کہاں پہ گئی ہیں، دیکھنا یہ کہ کیا آج انہیں عدالت میں پیش کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا۔ ناظرین، ایک گونج اسلام آباد میں اور بھی چل رہی ہے کہ ایکسٹینشن ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ اب تیسری ایکسٹینشن بھی مانگی جا رہی ہے۔ سب سے پہلی ایکسٹینشن فیلڈ مارشل کی تھی، دوسری ایکسٹینشن حکومت چاہتی ہے کہ لمبا چلے، اور اب جو ہے عدالتوں نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہمارا حصہ کہاں پر ہے، ہمیں کیا ملے گا، ہم نے سب کچھ آپ کے لیے کیا، ہمارا حصہ کہاں پر ہے۔ اب تیسری ایکسٹینشن کی بھی باز گشت جو ہے اسلام آباد میں سنائی دینے لگ گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے بارے میں کیا کیا جاتا ہے۔ ایکسٹینشن، سب کو ایکسٹینشن چاہیے، اس نظام کو تسلسل چاہیے، لمبا دوڑنا چاہیے۔ یہ نظام چاہتا ہے کہ ہمارے مقابلے میں کوئی بھی نہ ہو، خالی میدان ہو، ہم اکیلے دوڑ رہے ہوں، اور اس میں بھی ہمارے پاس جو ہے لمٹ ہو کہ جہاں پہ چاہیں ہم کہیں کہ ہم جیت گئے ہیں۔ جیت بھی اپنی مرضی سے ہونی چاہیے، اس کی راہ میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ ناظرین، کیا اس طرح سے نظام چل پائے گا؟ کیا اس طرح سے ریاست چل پائے گی؟ یہ خود بہت بڑا سوال ہے۔ اس کا جواب کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔